بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب تم جنت کے باغیچوں کے پاس سے گزرو، ضرور کچھ کھا لیا کرو، ضرور کچھ پی لیا کرو. صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، جنت کے باغیچے کیا ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس زمین پر کیمپ جو علماء کی مجالس ہیں، جن میں کتاب و سنت کا بیان ہوتا ہے، ذکر ہوتا ہے. سبحان اللہ.